السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سب بچے قرآن پاک حفظ کر رہے ہیں؟ ماشاءاللہ. کوئی بچہ ہمیں مختصر سی تلاوت سنائیں گے؟ ماشاءاللہ. تو اور کوئی طالب علم سنائے جی. ماشاءاللہ جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد. قال اللہ تبارک و تعالی: من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحیینه حیاۃ طیبہ. صدق اللہ العظیم. ہم سب کے اوپر بہت انعام فرمایا کہ اللہ رب العزت نے ہمیں قرآن پاک سیکھنے کے لیے اور قرآن پاک کو حفظ کرنے کے لیے منتخب فرمایا. آپ میں سے کوئی بچہ ابو کے ساتھ بازار گئے ہیں؟ آج کل کون سا پھل چل رہا ہے؟ آم چل رہا ہے. جب آپ کے امی یا ابو آم کو لیتے ہیں تو کیسے لیتے ہیں؟ پیسے دے کے لیتے ہیں. ایک ایک آم اٹھا کر لفافے میں ڈالتے ہیں، دکاندار کو کہتے ہیں جی آپ جیسے مرضی، گلے سڑے خراب جیسے مرضی ڈال دو، صاف ستھرا آم اٹھا کر اس میں ڈالیں گے. کہ بہترین اور صاف ستھرا پھل اپنے بچوں کے لیے خریدتے ہیں. اور پورے اس ٹھیلے میں سے کتنے ایک کلو، دو کلو، تین کلو کا انتخاب کیا جاتا ہے، اور جو خراب ہوتے ہیں ان کو نہیں لیا جاتا. کہ پوری دنیا کے اندر کتنے بچے ہیں؟ صرف آپ ہی بچے ہیں یا اور بھی بچے ہیں؟ آپ کے پاکستان کے اندر، آپ کے محلے کے اندر بھی بہت سے بچے ہیں، ٹھیک ہے جی. آپ کے عزیز و اقارب کے اندر، آپ کی خالہ کے بچے، ماموں کے بچے، چاچو کے بچے، تایا کے بچے، سب کے بچے. لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ بہت سے بچے ایسے ہیں جو مختلف شعبوں کے اندر کام کر رہے ہیں. کچھ ایسے بچے بھی ہوتے ہیں کہ جن کے سرپرست نہیں ہوتے اور انہیں کوئی کام کرنا پڑتا ہے. دیکھیں ایسے بچے کبھی آپ نے؟ کبھی خدا نخواستہ ہماری موٹر سائیکل پینچر ہو جائے تو ہم پینچر لگوانے کے لیے جاتے ہیں تو وہاں بھی کچھ بچے کام کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ دکاندار اس کو مخاطب کرتا ہے، بلاتا ہے، وہ چھوٹے ادھر آؤ. سنی کبھی اس طرح کی آواز آپ نے؟ تو دیکھو اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو پوری دنیا کے بچوں سے ایسے چن کر، منتخب کر کے نکال لیا اپنے قرآن کے لیے. جیسے امی ابو نے پھل اٹھایا تھا، کیسے؟ انتخاب کر کے، اچھا اچھا. ایسے اللہ تعالیٰ نے دنیا سے اچھے اچھے بچوں کو اٹھا لیا، ان میں آپ کا نام بھی شامل ہے کہ یہ بچے میرا قرآن پڑھیں گے. ہم نے اللہ تعالیٰ سے مانگی تھی یہ نعمت کہ جی یا اللہ میں نے قرآن حفظ کرنا ہے. کیوں جی؟ جب ہم چھوٹے سے تھے، چننے مننے، ننے مننے، پتا تھا ہمیں کہ ہم قرآن پڑھیں گے؟ نہیں پتا تھا نا.
لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کو چن لیا, کس لیے؟ قرآن پاک پڑھنے کے لیے. اس پر آپ خوش ہو جائیں نا, اور اس پر اللہ تعالیٰ کا شکریہ بھی ادا کریں. تو یہ نعمت جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے, اس نعمت پر ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرنا ہے. یا اللہ, آپ نے ہمارے اوپر احسان کیا اور ہمیں آپ نے قرآن پڑھنے کے لیے منتخب کیا. قرآن کیا ہے؟ یہ اللہ رب العزت کا کلام ہے. قرآن کیا ہے؟ صبح سے لے کر شام 4 بجے تک آپ قرآن پڑھ رہے ہیں, صبح سے لے کر شام تک آپ قرآن پاک پڑھ رہے ہیں. گویا جو شخص, جو بندہ, جو بچہ قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہے, وہ ایسے جیسے اللہ تعالیٰ سے باتیں کر رہے ہیں. ملک کا وزیر اعظم سمجھتے ہیں آپ؟ ملک کا وزیر اعظم, اور وہ کسی عام آدمی سے اس کا تعلق ہو, دوستی ہو, اور وہ ان سے باتیں کرے. وزیر اعظم تو بہت دور ہو گئے, آپ کے محلے میں وہ بھی ہوتے ہیں, ایم پی اے, ایم این اے, اور اس کے ساتھ بھی کسی کے تعلق ہوں تو اس کو بھی لوگ کہتے ہیں میرے تو فلاں کے ساتھ تعلقات ہیں. تو ہمارا تعلق کس کے ساتھ ہے؟ اللہ رب العزت کی ذات عالی کے ساتھ ہمارا تعلق. متوجہ ہیں سب بچے؟ تو دنیا کو اللہ رب العزت نے کیا بنایا ہے؟ محنت کی جگہ. آپ یہاں آتے ہیں, پڑھنے کے لیے آتے ہیں, رات کو گھر سے سبق یاد کر کے آتے ہیں, یہاں سے مطالعہ لے کر جاتے ہیں, یہاں آ کر پھر صبح آپ سبق سناتے ہیں. جب وقت پر آپ سبق سنا دیتے ہیں تو استاد صاحب خوش ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے؟ آپ کو شاباش بھی دیتے ہیں, آپ کو تسلی بھی مل جاتی ہے, اور آپ کو ایک خوشی ملتی ہے. پھر آپ سبقی سناتے ہیں, پھر آپ منزل سناتے ہیں, جو بھی آپ کی ترتیب ہے. تو اس محنت کے نتیجے میں آپ کو ایک کامیابی ملنے والی ہے, آپ حافظ قرآن بنیں گے انشاءاللہ تعالی. محنت کرنی ہے, اور کس چیز پر ہم نے محنت کرنی ہے؟ اپنی ذات پر ہم نے محنت کرنی ہے. جیسے ہمارے اللہ چاہتے ہیں کہ ہم بن کے آ جائیں, ہم نے ویسا اپنے آپ کو بنانا ہے. جیسے ہمارے پروردگار نے ہمیں حکم دیا ہے, نماز کا حکم دیا ہے, اور حسن اخلاق, کسی کے ساتھ گفتگو کرنا اور مسکرا کر ملنا, بڑوں کا ادب کرنا, چھوٹوں پر شفقت کرنا, کبھی کسی کو اپنے سے کم نہیں سمجھنا چاہیے کہ یہ تو غریب ہے اور اس کے کپڑے پھٹے ہوئے ہیں اور یہ میرے سٹیٹس کے برابر نہیں ہے, میں تو بڑے اچھے خاندان سے میرا تعلق ہے اور میں یہ کرتا ہوں, میرے والد صاحب یہ کرتے ہیں, اور یہ تو غریب آدمی ہے, میں نہیں اس کے ساتھ بات کرتا. جب مسلمان حج کے لیے جاتے ہیں تو وہ سب امیر لوگ جاتے ہیں یا درمیانے لوگ بھی ہوتے ہیں؟ درمیانے لوگ بھی ہوتے ہیں نا, لیکن سب نے ایک جیسا لباس پہنا ہوتا ہے, اور جناب حج بیت اللہ میں جو ارکان ہیں ان کو ادا کر رہے ہوتے ہیں. اس لیے اچھی عادات کو ہم نے اپنانا ہے, وقت کو ضائع نہیں کرنا. ٹھیک ہے جی, یہ آج طے کر لیں آپ. کون کون طے کر رہے ہیں جی؟ ہم نے وقت کو ضائع نہیں کرنا. بازار چلے جائیں آپ کہہ دیجیے لاکھ روپیہ لے لیں, 10,000 لے لیں, 50,000 لے لیں, ہمیں ایک گھنٹہ دے دیں, ایک گھنٹہ دے دیں. تو بھائی کسی دکاندار کے پاس وقت نہیں ہے کہ وہ آپ کو بیچ دے. اس لیے آپ نیت کریں کہ ہم نے اپنی زندگی کا ایک نظام الاوقات بنانا ہے. ٹھیک ہے جی, زندگی کا ایک نظام الاوقات. نماز تو پکی ہے نا, وہ تو ہم کبھی نہیں چھوڑیں گے. نماز چھوڑنے سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو جاتے ہیں. پھر جو اللہ نے پوری دنیا کے بچوں سے ہمیں منتخب کر کے ہمیں کہاں بٹھایا ہے؟ قرآن پڑھنے کے لیے, اور پھر ہم اللہ تعالیٰ کے حکم پر سجدہ نہ کریں, نماز نہ پڑھیں, تو یہ تو بہت نقصان کی بات. ہمیشہ ہم انشاءاللہ نماز کے پابند ہوں گے. پڑھائی کے وقت, تعلیم کے وقت میں ہم تعلیم حاصل کریں گے, اور جو کھیل کا وقت ہے اس میں ہم کھیلیں گے. شیطان کی باتوں میں ہم نے کبھی نہیں آنا. شیطان ہمارا وقت ضائع کرنا چاہتا ہے اور ہمیں کھیل کود کے اندر لگانا چاہتا ہے. ہم دنیا کے اندر کھیل کود کے لیے نہیں آئے. ہاں, اپنی جسمانی ورزش کے لیے اور صحت کے لیے جتنا
मुमकिन हो उतना थोड़ा बहुत हम वर्जिश करेंगे, क्रिकेट खेलेंगे और जनाब वो फुटबॉल खेलेंगे, खेल के वक्त में खेलेंगे और तालीम के वक्त में हम क्या करेंगे, तालीम हासिल करेंगे। जो सलाम करने में पहल करता है, जो सलाम करने में पहल करता है वो तकब्बुर से बरी होता है। तकब्बुर समझते हैं क्या होता है? जी। नहीं समझते आप? अच्छा जी, ये नहीं समझते, कौन बताएंगे इनको? आप समझते हैं? आप भी नहीं समझते तकब्बुर? अच्छा जी, कौन समझता है जी? जी आप बताइए। एक सूरत ये भी है कि हम नमाज पढ़ें और नमाज न पढ़ने वाले को हम हकारत से देखें, ये भी एक तकब्बुर है। अम्मी अबू को बता दें कि हम कुरान पढ़ रहे हैं, हमने जन्नत में जाना है और इंशाल्लाह आपको भी साथ जन्नत में लेकर जाना है। और सलाम दुआ है, जन्नत वाले जब जन्नत में एक दूसरे से मिलेंगे तो वो भी जब मिलेंगे तो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, तो किस किस साथी का, किस किस बच्चे का ये आज़म है कि मैं इंशाल्लाह मेहनत करूँगा और कामयाब होऊंगा। ये अल्लाह ताला ने जो हमें मुल्क दिया है इतना प्यारा सा, क्या नाम है हमारे मुल्क का? पाकिस्तान। पाकिस्तान, तो ये हमारा मुल्क है, इस मुल्क की हमने हिफाजत करनी है और इस मुल्क को हमने अच्छा बनाना है। वो अच्छा कैसे बनेगा? जब हम तालीम के ज़ेवर से आरास्ता होंगे, खूब मेहनत करेंगे, अपने वालिदैन की आँखों की ठंडक बनेंगे, अपने असातिज़ा की आंखों की ठंडक बनेंगे और हमेशा लड़ाई झगड़े से बचेंगे। आप में से कोई लड़ता तो नहीं है? देख लो तो सच सच बताओ, कोई लड़ता तो नहीं आपस में? तो वो जन्नत के दरमियान वाला महल किसने लेना है? माशाल्लाह, तो फिर अब झगड़ों को खत्म कर देंगे। तो हम यहाँ जो कुरान पढ़ने के लिए आए हैं, मस्जिद मदरसे के अंदर आए हैं, तो हमने अल्लाह को खुश करने की नीयत की है या शैतान को? तो खुश करने के लिए हम आए हैं और अल्लाह ताला को खुश करने के लिए हम दीन सीख रहे हैं, कुरान सीख रहे हैं। तो नीयत करते हैं जी इंशाल्लाह सब झगड़े ख़त्म कर देंगे, करते हैं? अच्छा, जब मुसलमान लड़ते हैं ना वो पूरी दुनिया के कुफार भी खुश होते हैं कि देखो ये मुसलमान आपस में लड़ते हैं, देखो मुसलमान आपस में लड़ते हैं। तो हमने लड़ाई झगड़ा भी बिल्कुल नहीं करना और दीन की जो बातें हम सीख रहे हैं उन तमाम बातों पर हमने अमल करना है। करेंगे इंशाल्लाह? कौन कौन करेंगे इंशाल्लाह? सब करेंगे इंशाल्लाह और आगे बढ़ेंगे। ठीक है जी, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।